انتہائی معزز احترام قابل قدر جناب محمد امین بھٹ صاحب صدر ادبی مرکز کمراز جموں کشمیر، جناب شبنم تلگامی صاحب جنرل سیکرٹری ادبی مرکز کمراز جموں کشمیر، سید اختر حسین منصور نائب صدر اول، جناب جاوید اقبال ماوری صاحب نائب صدر دوم، جناب شاکر شفیع صاحب میر ہم نام وادین مشہور کلمکار ادیب صدر حلقہ ادب حاجب سوناواری، جناب عبد الغنی بے اتھر صاحب یم زن اہس کپوارک سینئر ترین ادیب تو واریا کال پہ ادبس خدمت کران تو بی صفح سامعین مز میر قریبی دوست رفیق محب جناب مجید مجازی صاحب، میر لکٹ بھائی فاروق شاہین صاحب، میر ظہور ہیگامی صاحب، تو سانے ضلع سینئر موسٹ ادیب شاعر جناب عبدالعزیز مستانہ صاحب، یم زن بہت کال پہ گمنامی ہندس حالت مجھ مگر اہس دب آز کہ آز کڑو میل لین، تو امہ علاوہ پن بزرگ عبد الاحد حامی صاحب، جناب محمد سلطان شوق صاحب، تو بی باقی یم زن انجمنک یم زن ساتھی تو میڈیا میری قریب دوست فیاض حمید صاحب، یم زن ونکس واریہ میڈیا چینلن ست وابستہ بیم میڈیا ست وابستہ بی خاص دوست میری بشیر تابش صاحب، یم زن معروف اردو شاعر تہ سارے خوش آوائی استقبال انجمن کس یتھ اکہ دہ کس کانفرنسس مز گو کہ یتھ گو ہنا چیئر مگر تر چیئرس کسا غرض یا مقصد اس نی کہ چیر وات تر گئی ٹیکنیکل چیئر گو سہ گو یہ کہ پھسے کانوے سب گو ٹریفک جیم تو تمہ سک لوگ ڈیری ہارڈ گو ٹریفک تو ام کن چیز معذرت خواہ کہ یہ گو تھوڑا سا چیر پہن شروع یہ پروگرام حال گو کہ امی زن رچ ابتدا علامت کلامی پاک تو نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سہ کور اس گڑے شروع بہ کر صرف زر کت تک وقت گوت انجمن گزارش تھی ہوں پنہ محبت اظہار کر ثری بک کر نزدیک عزت ماں مہمانان گرامی، تھوڑا سا ہر منٹ میں چینج کرتے ہوئے ہم اس کو آگے بڑھائیں گے پروگرام کو، میں عرض کرنا چاہوں گا کہ جیسا کہ نام سے ہی آپ لوگوں کو ظاہر ہو رہا ہے، نام سے ہی ظاہر ہو رہا ہے کہ ہماری جو اکائی ہے تنظیم جو ہے یہ انجمن ادب و ثقافت، انجمن ادب و ثقافت کو ہم نے صرف شعر و شاعری الفاظ پنن شعر مگر یادت بن پہ کہ ہم سے محبتوں کی نمائش نہ ہو سکے گی، بس اتنا جانتے ہیں بدھ کو تجھے چاہتے ہیں، سنڈ گام لگمت ریشم بیو مت آشک وکلی تور دوان، سو گام کس پنج کل ناگس پیٹ حقیقت، سو گام کس پنج کل ناگس پیٹ اک بالس لجم تریٹ سٹھا، تم ہور مر مت استان حز مامو تک عرفان بگران، ناگن ہند دلکش نظارہ
بونین ہن چھاو شیجارا گم ہم کسلن ات ہیر کسو لولاب تراو لولاب تراو لولاب تراو مرغان سحر بیتاب دپاں اقبال چھ امکوی نغم گیواں فاضل تہ سنا رسا چھ ونا گل فام چھ گری گری گنگراواں سوگام تمس چھ یاد پیواں شہبات اچبل کل روزس شہبات اچبل کل روزس مشتاق چھ گومت مت ڈورسس مشتاق کشمیری مشتاق چھ گومت مت ڈورسس بوان دپاں اتی جائی شکر نب یا جائی نمسکار کران اطہر تو زاہد بے حافظ شاکر تو حامی بی میرت شاہ مختار شوق تو بے جوہر یم ساری یم باغک بلبل لنج لنج کھست ہر سات پچان محترم حامد صاحب مبارک پیش کر سٹھا روز کم سٹھا سانہ خطر سعادت سانہ تنظیم خطر سعادت کہ اہم بڑے پائے بزرگ امید ان شاء اللہ آئیں تہ روز یہ بہترین کام سانوں شکریہ جزاک اللہ شکریہ نیکسٹ باہر سے آئے ہوئے بھی بہت سارے مہمان تھے اپنے مرکز کمراز سے وابستہ عہدیداران بھی اس میں شامل رہے میزبانوں کی دعوت میں ہم نے آج یہاں ایک اس منظر نامے کا مشاہدہ کیا جو لولاب یا کپواڑا کے عظیم منظر نامے کی عکاسی بھی کرتا ہے اور اس کی نمائندگی بھی کرتا ہے اور امید یہ کی جانی چاہیے کہ جس طرح سے اس کے آرگنائزرس نے یہاں پہ کمٹ کیا ہے کہ وہ کسی تنظیمی وابستگی سے بالا تر ہو کر اس علاقے کے سارے ادیبوں شاعروں فنکاروں جو کسی بھی فن لطیفہ لطیف سے وابستہ لوگ ہیں سب لوگوں کی وہ حوصلہ افزائی کریں گے ان کے لیے پلیٹ فارم مہیا کریں گے وہاں پہ کتابوں کی رسم رونمائی انجام دی گئی کچھ خطبہ کی حوصلہ افزائی کی گئی جس میں ہمارے بہت سے سینئر ادیب عبدالغنی بے اتھر صاحب بھی شامل ہیں اور باقی نوجوانوں کی بھی حوصلہ افزائی کی گئی عزت افزائی کی گئی مجھے لگتا ہے کہ اچھا آغاز ہے ایک ادبی ماحول بنانے کے حوالے سے اور آنے والے دنوں میں جب یہ کام آگے بڑھے گا تو اس پورے علاقے میں ادب اور آرٹ کے حوالے سے نہ صرف ایک قسم کی کانشیسنیس سماج میں پھیلائی جائے گی بلکہ ہماری جو اپنی زبان ہے کشمیری زبان اس کی خدمت کے لیے اس کو پروان چڑھانے کے لیے موقع فراہم ہے۔ سر جو لوگ اس سے باہر جو مطلب فنکار فن جانتے ہیں اور مطلب سنگر وغیرہ ہے ان تک ان کے لیے کیا میسیج دینا چاہتے ہیں؟ دیکھیے کوئی بھی فنکار ہو وہ آرٹسٹ ہے پرفارمنگ آرٹ کے ساتھ وابستہ ہے اس کے ساتھ موسیقی سے وابستہ ہے شاعر ہے ادیب ہے
uski kamyabi ka raaz jo hai wo uski musalsal mehnat mein pinha hota hai aur agar uske paas talent hai to use ye baat girah kar leni chahiye ki duniya ki koi taaqat use kamyabi se nahi rok sakti lekin sawal ye hai ki ek tasalsul ke sath mehnat karne ka mamla hai jisme badkismati se hamare bahut se جو نوجوان ہیں وہ اجلت پسندی سے کام لیتے ہیں اور تھوڑی سی واہواہی سوشل میڈیا کے ذریعے بٹورنے کو ہی اس معاملے میں تکمیل منزل سمجھتے ہیں انہیں چاہیے کہ وہ اپنے سینئر